अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। तो मैं आपको बता रहा था कि डॉक्टर बाकिर और एक और जो उनके साथ उनके कुलीग जो कि कॉलेज प्रिंसिपल, उनका नाम इयन रॉबर्ट था, वो हमें एयरपोर्ट पे लेने के लिए आए और उनके साथ कोई ड्राइवर वगैरह नहीं था। तो उधर से ही हमें जो है ना ऑस्ट्रेलियन कल्चर का पता चल गया कि उधर कोई ऐसा काम नहीं होता कि लोग जो है ना वो उनके मुलाज़िम वगैरह आगे हों। हर बंदा अपना काम खुद करता है। तो उसकी सबसे बड़ी मिसाल ये थी कि उन्होंने हमें हेल्प की हमारे सूटकेसेस वगैरह गाड़ी में रखने में, और फिर हम शहर की तरफ, सिटी की तरफ रवाना हो गए। तकरीबन इट टुक हाफ एन आवर, लेकिन मैं रास्ते में देख रहा था कि इतनी रोड स्मूथ और और इतनी वो उसके टारमेक जो था, और इतना ऐसा लग रहा था कि जैसे अभी किसी ने उसके ऊपर जो पेंट थे, कि अभी किसी ने पेंट किए हों और ये रोड अभी-अभी बनी है। बट ऑब्वियसली इट वाज़ नॉट लाइक दैट। वो तो काफ़ी देर की बनी होगी। लेकिन मैंने जैसे आपको अपने इंट्रो में भी बताया था कि ऑस्ट्रेलियंस जो हैं, उन्होंने अपने जो रिमोट एरियाज़ भी हैं, उनको बहुत साफ़-सुथरा रखा हुआ है एंड दे टेक केयर ऑफ़ एवरीथिंग, इवन रिमोटली एवरीथिंग जो है ना, वो उसको हर चीज़ की वो टेक केयर करते हैं और उसको लुक आफ्टर करते हैं, और उसको अपना ऑब्वियसली अपना एसेट समझते हैं, तो फिर उसको लुक आफ्टर करते हैं। तो जब हमारी गाड़ी सिटी के करीब पहुंची, तो फिर वहाँ पर जाके मुझे कुछ थोड़ा बहुत ट्रैफिक नज़र आई, और फिर वो हमारे कॉलेज की तरफ चले गई। कॉलेज के हॉस्टल में हमें वो ले गए। वहाँ पर हमें एक टाउन हाउस दिया गया। टाउन हाउस एक मुकम्मल फर्निश्ड टाउन हाउस था, और उसमें ये था कि 2 बेडरूम्स, किचन, बाथरूम एंड आल्सो द लिविंग रूम और द टीवी रूम। जो ऊपर रूम्स थे और नीचे जो है ना वो किचन, बाथरूम और किचन और लिविंग रूम था। इट वाज़ कंप्लीटली फर्निश्ड। वहाँ पर अपने हमने अपना सामान वगैरह रखा अपने-अपने रूम्स में, और फिर डॉक्टर बाकिर साहब ने कहा जी कि आप ऐसे करें कि आप थोड़ा-सा मुँह हाथ धो के फ्रेश हो जाएँ, तो मैं जो है ना आपको अभी थोड़ी देर में आके पिक करता हूँ और आप खाना मेरे घर में खाएँगे। तो हमने कहा ठीक है। हमने अपने आप को फ्रेश वगैरह किया, कुछ मेरे ख़्याल में कपड़े वगैरह चेंज किए, और फिर थोड़ी देर में डॉक्टर साहब आ गए। तो उनके साथ उनका एक बेटा और एक बेटी भी थे। दे वर वेरी यंग एंड दे वर स्पीकिंग वेरी ब्यूटीफुल इंग्लिश, और दे लुक्ड वेरी नाइस किड्स। तो ये था कि फिर डॉक्टर साहब का घर जो था वो इट वाज़ नॉट वेरी फार फ्रॉम द कॉलेज और फ्रॉम आवर हॉस्टल। वो अबाउट 5 मिनट्स ड्राइव था। तो डॉक्टर साहब हमें लेके अपने घर चले गए। वहाँ पर उनकी जो मिसेज़ थी, उनसे हमारी मुलाकात हुई। वो भी डॉक्टर थी, डॉक्टर ज़रनी बाकर। एक्चुअली डॉक्टर बाकिर जो थे वो पीएचडी डॉक्टर थे। वो ऑस्ट्रेलिया पढ़ने के लिए आए थे, उन्होंने पीएचडी की और फिर उधर ही उन्होंने जॉब वगैरह स्टार्ट कर दी। फिर उनकी शादी जो हो गई थी, वो डॉक्टर ज़रनी बाकर जो कि एमबीबीएस डॉक्टर थी, उनसे उनकी जो है ना शादी हो गई, और फिर उनके 3 बच्चे थे, 2 डॉटर्स एंड 1 सन, और दे वर लिविंग वेरी पीसफुल लाइफ इन एलिस स्प्रिंग्स। और डॉक्टर साहब भी काम कर रहे थे, और डॉक्टर ज़रनी बाकर आई एम नॉट टू श्योर कि वो काम कर रही थी कि नहीं कर रही थी। एनीवेज़ उन्होंने बड़ी अच्छी डिशेज़ पाकिस्तानी बनाई, बड़ा अच्छा खाना हमें गरमा-गरम खिलाया। जो हमारी सारी थकावट थी वो खाना खा के उतर गई, और उनके साथ बातचीत हुई, और बहुत सारी बातें हुई पाकिस्तान के बारे में। ऑब्वियसली ज़्यादा बातें हो रही थी, और ऑस्ट्रेलिया के बारे में भी हम जानना चाह रहे थे। वो भी उन्होंने काफ़ी हमें हेल्पफुल टिप्स बताए कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। फिर हलाल हराम के ऊपर बात हुई कि तो फिर हम मैंने पूछा जी कि आप जो है ना वो हरा हलाल गोश्त कहाँ से लेते हैं? Is there a shop or butcher that you buy your मीट फ्रॉम, हलाल मीट? तो उन्होंने कहा जी कि एलिस स्प्रिंग्स में तो कोई हलाल मीट की क्योंकि इधर कम्युनिटी नहीं है। इट वाज जस्ट हिमसेल्फ एंड देयर वाज अनदर टीचर, अब्दुल कयूम खान साहब। बस दो दो मुस्लिम फैमिली थी, और एक कन्वर्टेड जो लेडी थी ऑस्ट्रेलियन, वो वहाँ पे, ये 3 लोग जो है ना मुसलमान थे, लाइक 3 फैमिलीज़। उसके अलावा उधर कोई मुस्लिम फैमिलीज़ या मुस्लिम बंदा नहीं था। तो उन्होंने बताया जी कि वो गोश्त क्या वहाँ से एडिलेड से, अपना एडिलेड जो कि सिटी है ऑस्ट्रेलिया का, ब्यूटीफुल सिटी, अनदर ब्यूटीफुल सिटी ऑफ ऑस्ट्रेलिया, वो वहाँ से अपना गोश्त जो है वो मंगवाते थे बल्क में, और फ्रीज़र वगैरह में रख लेते थे लाइक फॉर 1 मंथ, और फिर जब वो ख़त्म हो जाता तो फिर वो दोबारा मंगवाते थे, तो वो आपस में डिवाइड कर लेते थे डॉक्टर बाकिर एंड अब्दुल कयूम खान।
تو اس طریقے سے دے ور ہیونگ دی حلال میٹ. کھانا بہت اچھا تھا، ڈسکشن بڑی اچھی ہوئی اور بہت ساری باتیں ہوئیں. پھر ہم چائے وغیرہ پی، کچھ تھوڑا ٹی وی وغیرہ دیکھا. پھر ہم نے ڈاکٹر صاحب سے ریکویسٹ کی کہ پلیز گیو اس لفٹ بیک ٹو آور ٹاؤن ہاؤس. اور ہم نے ڈاکٹر زرین باقر کا شکریہ ادا کیا کہ اتنے اچھے انہوں نے کھانے ہمیں کھلائے. اور پھر ہم ڈاکٹر باقر کے ساتھ اپنے ٹاؤن ہاؤس میں واپس آ گئے. اب ٹاؤن ہاؤس میں یہ تھا کہ ٹاؤن ہاؤس میں ایک سائڈ پہ جو ہے نا ٹاؤن ہاؤس بنے ہوئے اباؤٹ 10-15-20 ٹاؤن ہاؤس آن ون سائڈ، ٹھیک ہے. اور اس کے سامنے جو تھا وہ ڈومیٹریز، جس میں کہ ہاسٹل بنا ہوا تھا اور وہ سنگل رومز تھے، وہاں پہ بھی اسٹوڈنٹ رہتے تھے. اور ادھر ٹاؤن ہاؤس میں اٹ واز یور چوائس ٹو ٹیک وچ ایور یو وانٹ. اف یو وانٹ ٹو لیو ان ٹاؤن ہاؤس یو کین اسٹے ان ٹاؤن ہاؤس. اف یو وانٹ ٹو لیو ان سنگل رومز تو وہ بھی اویلیبل تھے. لیکن ہمارے لیے انہوں نے ٹاؤن ہاؤس بک کیا. اٹ واز ویری گڈ، ویری نائس، فلی فرنشڈ اینڈ ویری کلین، اور انڈیپینڈنٹ یونٹ تھا. پھر ہم نے کالج بھی اس کے ساتھ ہی تھا. وی ڈنٹ ہیو ٹو واک ویری فار. اے ٹاؤن ہاؤس، ڈارمیٹریز، اور ساتھ ہی کالج کی بلڈنگ. سو اٹ واز لائک 2 منٹ 1 منٹ ایون 1 منٹ واک ٹو دی کالج کلاسز. پھر یہ تھا کہ دا بیسٹ تھنگ واز وی ارائیو دیئر آن دا ویکینڈ. ابھی ہمارے پاس ایک دن تھا نیکسٹ ڈے کہ وی کوڈ ہیو ریلیکسڈ. ہم نے ریلیکس کیا نیکسٹ ڈے. فالوئنگ ڈے واز منڈے. سو ویک اسٹارٹس فرام منڈے ٹو تھرسڈے، فرائیڈے، منڈے ٹو فرائیڈے. سنڈے کو ہمیں ریسٹ کرنے کا موقع ملا. ہم نے اچھی خاصی اپنی جو ہے نا وہ تھکاوٹ وغیرہ اتاری. پھر اب یہ تھا کہ وی ہیو ٹو کوک آور سیلفس. اب کہیں سے ادھر ادھر سے کینٹین وغیرہ سے سامان اگر ہم لیتے تو ایک تو یہ تھا کہ ادھر حلال ہی نہیں پتہ تھا کہ بھی کون سی چیز حلال ہے اور کون سی نہیں حلال. سو وی ڈیسائیڈیڈ دیٹ وی ول کوک آور اون فوڈ. اس کے لیے ہم جو ہے نا وی واک ٹو دی مارکیٹس. اگرچہ اٹ ٹک نیئرلی ہاف این آور ٹو واک، لیکن اٹ واز ورتھ ٹاکنگ واکنگ، بیکاز اس میں یہ تھا کہ ہم پورے ہمارا جو ہے نا واک کر کے ہم نے سارا ایلس اسپرنگ کا سٹی جو تھا تقریباً کافی سارا ہم نے آبزرو کیا اور دیکھا کہ وہاں پر کیسے لوگ ہیں، بلڈنگس کیسی ہیں، ہومز کیسے ہیں. تو ادھر جو ایک جو چیز میں نے نوٹ کی وہ یہ تھی کہ جب آپ واک کرتے ہیں ایلس اسپرنگز میں تو ادھر جو فلائز ہوتی ہیں، مکھیاں، وہ آپ کے پیچھے نا آ کے چمٹنا شروع کر دیتی ہیں. تو مکھیوں کے بارے میں مشہور ہے کہ ادھر اتنی فلائز ہوتی ہیں، اور سم ایریاز میں تو ایکسٹراڈینری قسم کی فلائز ہوتی ہیں کہ لوگ جب انیشلی دے آ کے گورے جو تھے ادھر آ کے سیٹل ہونا شروع ہوئے تو دے یوز ٹو ٹاک لائک کہ جیسے میں ٹاک کر رہا ہوں. لیکن وہ مکھیاں اتنی ہوتی تھیں تو وہ کیا کرتے تھے، منہ کو ایسے ایسے بند کر کے منہ بند کر کے ٹاک کرتے تھے تاکہ مکھی جو ہے نا ان کے منہ میں نہ جائے. تو پھر اس وہ ان کی ایک ہیبٹ بن گئی کہ دے کلوز دیئر لپس اینڈ دین دے ٹاک فرام ان سائڈ دا ماؤتھ. تو وہ ایک ان قسم کی ہیبٹ بن گئی کہ وہ لپس جو ہے نا وہ کھولتے نہیں ہیں تاکہ کوئی چیز اندر نہ جا سکے. اسپیشلی فلائز جو ہیں وہ ان کے لپس کے اندر نہ جائیں. اور کیونکہ ایسے کچھ واقعات ہوئے تو پھر انہوں نے اس طریقے سے بولنا شروع کیا. اب اگر کبھی آپ آبزرو کریں اسپیشلی آسٹریلینس تو وہ ابھی بھی ان کی جو عادت جو ہے نا وہ چل رہی ہے کہ وہ اپنے لپس کو کلوزلی ٹائٹ کر کے پھر بولتے ہیں. تو ہم مارکیٹ گئے، وہاں پہ جا کے ہم نے کچھ چیزیں کھانے پینے کی پرچیز کی. کچھ کین فروٹ تھا، فوڈ لائک فش اور سم نوڈلس اور اس طرح کی چیزیں جو تھیں وہ لائک کیا اس کو کہتے ہیں جی، بینز وغیرہ ہم نے جو ہے نا وہ پرچیز کی. بعد لائک جو کین فوڈ ہوتا ہے نا اس کو دیکھا کہ اگر سب حلال ہے تو اس کو ہم نے خاص طور پہ دیکھ کے چیک کیا. وہ چیزیں پرچیز کر کے پھر وی کیم بیک ٹو آور ہومز ٹاؤن ہاؤس. اور ٹاؤن ہاؤس میں پھر ہم نے دیکھا کہ کچھ ادھر ادھر اور بھی اسٹوڈنٹ وغیرہ جو تھے وہ آئے ہوئے تھے، لیکن ابھی ہمارا کسی کے ساتھ انٹریکشن نہیں ہوا تھا. سو وی وینٹ ٹو وی جسٹ واچ لٹل بٹ ٹی وی اینڈ آرگنائزڈ. میں نے اپنے آپ کو کیا کہ میں نے کل کیا ڈریس پہن کے جانا ہے اور کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے، کیونکہ دیٹ واز گوئنگ ٹو بی دی فرسٹ ڈے آف مائی کلاس. تو اس کے بعد پھر میں الارم لگا کے سو گیا. میں نے اوبیسلی نماز پڑھی، سارے دن کی نماز بھی پڑھتا رہا، اور پھر عشاء کی نماز پڑھی اور دعا مانگی. اور پھر جب ہم مارکیٹ گئے تھے اس وقت میں نے اپنے گھر بھی بات کی. وہاں پر ایک پوسٹ آفس تھا، ادھر کوائن کے جو آپریٹڈ کیبنس تھے فون کے، تو پوسٹ آفس سے میں نے کوائنس
چینج کروائے روپیز جو ڈالرز تھے، اور پھر ایک ایک کوائن ڈال کے میں نے گھر کافی ڈیٹیل بات کی، ان کو بتایا کہ میں وہاں پہنچ گیا ہوں جہاں مجھے پہنچنا تھا. تو اب کل سے انشاءاللہ تعالیٰ ہماری کلاسز جو ہیں دے آر گوئنگ ٹو اسٹارٹ. اوکے، سو اب جو کلاس اسٹارٹ ہوتی ہے اس کی چیزیں میں آپ کو ساری ڈیٹیل سے بتاؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ. واٹ ہیپن ٹو اس ان دی اسکول, in the college, and in our classes, who were the other students. I will explain to you in all details in my next video. Thank you very much for being with me. Enjoy your time, and I will see you in the next video. Assalamu alaikum.